پڑھتا ہوں یہ میری خوش نصیبی ہے. ہر کوئی نبی کی نعت نہیں سن سکتا, ہر نبی کی نعت سنتا ہوں یہ میری خوش نصیبی ہے. ہر نبی کی نعت پڑھتا ہوں, نبی کی نعت پڑھتا ہوں یہ میری خوش نصیبی ہے. ہمیشہ مسکراتا ہوں یہ میری خوش نصیبی ہے. ہمیشہ مسکراتا ہوں یہ میری خوش نصیبی ہے. بہت اچھے اختر بھائی ایک بات کہہ رہے تھے, جب بھی گھر سے نکلو ماں کی دعائیں لیا کرو. الحمدللہ میں جب تک ماں کے قدم کو نہیں چوم لیتا تب تک گھر سے قدم بھی نہیں بڑھاتا, ہے نا. یہ عادت بنا لیجئے, انشاءاللہ یہاں بھی کامیاب رہیں گے, مرنے کے بعد بھی کامیاب رہیں گے. دعاؤں کے ساتھ شعر سن لیجئے, ہے نا. ایکو دے دیجئے میرے بھائی طرف کے, بولے یا رسول اللہ کے سفر میں جب نکلتا ہوں تو پہلے ماں کے تلیوں کو, ہر سفر میں جب نکلتا ہوں تو پہلے ماں کے تلیوں کو, ہر سفر میں جب نکلتا ہوں, سفر میں جب نکلتا ہوں تو پہلے ماں کے تلیوں کو ہر مچل کر چوم لیتا ہوں یہ میری خوش نصیبی ہے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, عظمت والدین نصیبی ہے. مچل کر چوم لیتا ہوں یہ میری خوش نصیبی ہے. میرے پاس کلام ایک سے ایک ہے, لیکن جو ماحول آپ بنا رہے ہیں اس کو ہٹا دیں تو میں کلام پڑھنے کے لیے شروع ہو جاؤں. آگے بڑھو, تیار ہیں تو پورا مجمع ہاتھ اٹھا اور کہیں یا علی, یا علی, یا علی, یا علی, یا علی. اب شعر سنیں کہ علی خدا کا شیر ہے. بے شک اگر سچائی ہو تو کوئی سننی خاموش مت رہیے گا.